लेकिन जरूर करना चाहता हूँ। तो हम बाइबल मुकद्दस को सीखेंगे। गीत अब वो नहीं होंगे, अब सिर्फ खुदा का पाक कलाम होगा। हम होंगे, खुदा की आवाज होगी, खुदा के पाकरों की रहनुमाई होगी। तो लीजिए जी बाइबल मुकद्दस को, मुकद्दस मत्ती का अंजीली बयान, उसका 13 बाब, पहली आयत से लेकर 9 आयत तक खुदा उनके जिंदा पाक कलाम को देखेंगे। गॉस्पेल ऑफ सेंट मैथ्यू चैप्टर 13 वर्सेस 1 to 9। मुकद्दस मत्ती का अंजीली बयान, उसका 13 बाब, उसकी पहली 9 आयत। खुदा उनका कलाम सुनिए। जो लिखा है, उसी रोज यीशु घर से निकलकर झील के किनारे जा बैठा। उसके पास ऐसी बड़ी भीड़ जमा हो गई कि वो कश्ती पर चढ़ बैठा और सारी भीड़ किनारे पर खड़ी रही। और उसने उनसे बहुत सी बातें तमसीलों में कही कि देखो, एक बोने वाला बीज बोने निकला, और बोते हुए कुछ दाने अरहा के किनारे गिरे, और परिंदों ने आकर उन्हें चुग लिया। और कुछ पथरीली जमीन पर गिरे, जहां उनको बहुत मिट्टी ना मिली, और गहरी मिट्टी ना मिलने के सबब से जल उगाए। और जब सूरज निकला तो जल गए, और जड़ ना होने के सबब से सूख गए। और कुछ झाड़ियों में गिरे, और झाड़ियों ने बढ़कर उनको दबा दिया। और कुछ अच्छी जमीन पर में गिरे और फल लाए, कुछ 100 गुना, कुछ 60 गुना, कुछ 30 गुना। जिसके कान हो वो सुन ले। खुदा उनके खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगे। प्यार से भरे हुए खुदावन, तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमें अकल, दानिश और हिकमत बख्शता है। खुदावन, हम इस वक्त दरख्वास्त करते हैं कि कलाम के इन गहरे भेदों को हम पर मुनकशिफ कर, ताकि हम तेरी मर्जी के मुताबिक इन अल्फाज को समझ सकें, इस कलाम को अपनी जिंदगी में जगह दे सकें। इन सब अजीजों को जो कि खुदावन आज इस बात में शामिल हैं, बड़ी बरकत देना, और जो बाद में इसकी रिकॉर्डिंग को देखते हैं उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। तो हम सबके साथ होना, और मेरी कमाईगी में, कमजोरी में अपने हिकमत और दानिश को दान करना, यीशु के कादर नाम में, आमीन। खुदा की बादशाही, बड़ा गहरा भेद। जब से मैंने इस सब्जेक्ट को शुरू किया है तो बहुत ही मैं एंजॉय कर रहा हूँ, बड़ी बरकत मिल रही है। बहुत सी खूबसूरत बातें जो है खुदावन हमें सिखाता है। ये बड़े गहरे भेद, और खुदावन ने तमासील के जरिए इन बातों को अपने शागिर्दों को सिखाया। तमासील बहुत खूबसूरत, ये एक तरीका है सिखाने का। पैराबल्स, यूनानी जुबान का जो लफ्ज इसके लिए इस्तेमाल हुआ है वो है पैराबलो। इसका मतलब है प्लेसिंग बिसाइड। खुदावन जो रूहानी जो बातें थी उनको समझाने के लिए, कलाम के गहरे भेद समझाने के लिए मुख्तलिफ जो तरीकाकार थे, कहानियां, तमासील, इनके जरिए मुख्तलिफ मेटाफर जो है वो इस्तेमाल होते, इस्तिलाहात जो थी वो खुदावन इस्तेमाल करते थे। स्पिरिचुअल डलनेस जो है ये बहुत ही खतरनाक है। अगर हम, मुझे कहते हैं ना, बुद्धू है ना, लफ्ज इस्तेमाल होता है। बहुत सारे लोग जो हैं वो रूहानी तौर पर बुद्धू हैं, डल है, उनको समझ नहीं। ये कोई नई बात नहीं है। फकी फरीसी, शरा के आलम, वो डल थे, वो नहीं समझ पाते थे। हिकमत और दानाई का मंबा जो है वो खुदावंद है। हम खुदा के पाक रूह के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। इग्नोरेंस, ना जानना किसी बात को, बहुत ही खतरनाक हालत है। और बहुत दफा हम सीखते हैं, भूल जाते हैं। आज हम इसी बात को इस कलाम की रोशनी में देखेंगे कि शैतान जो है वो क्या काम करता है, और कलाम को समझना, उसको अपनी जिंदगी में जगह देना किस कदर
ضروری بات ہے۔ خداوند نے جو یہ تمثیل بیان کی، لکھا ہے کہ ایک بڑی بھیڑ جمع ہو گئی اور وہ کشتی پر بیٹھ کر ان کو تعلیم دے رہا تھا۔ میں بار بار جب اس بات کو دیکھتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح کس قدر کنسرن تھے لوگوں کی روحانی ترقی کے لیے، اور یہ جو متی کا جو انجیلی بیان ہے 13 باب ہے، اس میں بیج بونے والے کی تمثیل اور باقی جو تماثیل ہیں، یہ بہت ہی خوبصورت چیپٹر ہے، اور میری یہ خواہش ہے کہ میں جب اس خدا کی بادشاہی کے بارے میں سکھا رہا ہوں تو میں ان تماثیل کو جو کہ مقدس متی کے انجیلی بیان میں اس میں 13 باب میں ہے ان کو آپ کے ساتھ بانٹوں۔ اور آج یہ پہلا جو ہم حصہ جو ہے اس کو ہم دیکھ رہے ہیں، خدا یسوع مسیح نے یہاں پر ایک جو تمثیل بیان کی کہ ایک بیج بونے والے کی تمثیل جو ہے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں۔ یہ ایک کامن پریکٹس تھی اس دور کی، لوگ جو ہیں کھیتی باڑی کرتے اور جو بیج بونے والا ہے وہ بیج بوتا تھا۔ جب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جو بیج بونے والا ہے وہ فرق نہیں کر رہا، وہ بیج پھینکتا جا رہا ہے اور مختلف جگہ پر وہ بیج جو ہے وہ گر رہا ہے۔ اپیرنٹلی ایسا لگتا ہے، کوئی بھی شخص دیکھ کر یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ تو بیج جو ہے یہ ضائع کیا جا رہا ہے، یہ پراپر جو پلیس ہے وہاں پر نہیں پھینکا جاتا۔ لیکن جو لوگ اس سارے سسٹم کو، ایگریکلچر کے سسٹم کو سمجھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ پہلے اس کی کیاریاں بنائی جاتی ہیں، ہل جو ہے وہ چلایا جاتا ہے، اور اس کے بعد اس میں بیج جو ہے پھینکا جاتا ہے، پھر پانی جو دیا جاتا ہے، پھر اس کی آبیاری جب ہوتی ہے پھر اس کو بڑے ایک کٹھن یہ ایک سسٹم ہے، پروسیس ہے۔ تو بیج جو بونے والا ہے وہ وداؤٹ ڈسکریمنیشن وہ بیج جو ہے وہ پھینکتے، اس کی رسپانسبلٹی جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ بیج پھینکے۔ sowing the seed, that is the responsibility of that person. جو کسان ہے، فارمر ہے، وہ بیج پھینکتا جا رہا ہے۔ اب میں ساتھ ساتھ ان باتوں کو آپ کے گزر کرتا جاؤں گا۔ بیج جو ہے یہ خداوند کا کلام ہے، اور بونے والا جو ہے، بیج بونے والا جو ہے وہ خداوند کا خادم، خداوند کے لوگ جو ہوتے ہیں ان کا کام ہے کہ they should spread, sow the seed, sowing the seed. That is the basic responsibility of the farmer or the servant. وہ بیج بوتا جاتا ہے۔ اب اس بیج کو اگانا، گرو کرنا، یہ خدا کا کام ہے، ہم صرف بیج بونے والے ہیں۔ اب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جب خداوند نے یہ تمثیل بیان کی، دیکھتے ہیں کہ اور بوتے وقت کچھ دانے راہ کے کنارے گرے اور پرندوں نے آ کر ان کو چگ لیا، اور کچھ پتھریلی زمین پر گرے جہاں ان کو بہت مٹی نہ ملی، اور گہری مٹی نہ ملنے کے سبب سے جلد اگائے، اور جب سورج نکلا تو جل گئے، اور جڑ نہ ہونے کے سبب سے سوکھے، کچھ جھاڑیوں میں گرے اور جھاڑیوں نے بڑھ کر ان کو دبا دیا، اور کچھ اچھی زمین میں گرے اور پھل رہے، کچھ 100 گنا، کچھ 60 گنا، کچھ 30 گنا۔ اب یہ جو زمین ہے بیسیکلی، یہ جو سوئل ہے یہ ہمارا ذہن ہے، جہاں پر یہ کلام جو ہے وہ بویا جاتا ہے، اور یہاں پر مختلف جو طرح کے ذہن جو ہیں ان کو بیان کیا گیا ہے۔ تو ذرا ہم ان ذہنوں کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ تو خدا کی بادشاہی کو سمجھنے کے لیے آگے چل کر اگر آپ دیکھیں تو خداوند نے 10ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں، شاگردوں نے پاس آ کر ان سے کہا تو ان سے تمثیلوں میں کیوں باتیں کرتا ہے؟ اس نے جواب میں ان سے کہا کہ اس لیے کہ تم کو خود آسمان کی بادشاہی کے بھیدوں کو سمجھ دی گئی مگر ان کو نہیں دی گئی۔ So there are different type of the people, those who are watching this program. It's the same at the time of Jesus. They were educated, they were uneducated, they were knowledgeable people. وہ جو کہ ناسمجھ تھے، اگنورنٹ تھے، ان کے لیے خداوند نے یہ تمثیل جو ہے وہ بیان کی۔ تو ہو سکتا ہے ہم میں سے کچھ لوگ ایسے ہوں جو کہ اس بات کو نہ سمجھتے ہوں، کچھ ایسے ہوں بھائی صاحب یہ تو ہم نے بڑی دفعہ یہ باتیں سیکھی ہیں، ہمیں پتا تھا یہ بات، تو آپ کو کیا ضرورت تھی، اور کچھ بات بتا دیتے۔
बट गॉड नोज कि किसके लिए ये कलाम है, किसको इस बीज की जरूरत है। पहली जो हम यहाँ पर जहनी हालत देखते हैं, जिसके बारे में हम यहाँ पर देखते हैं, पथरीली जमीन, ये क्लोज माइंडेड लोगों को जाहिर करती है। वो जिनके जहन जो है वो बंद हो चुके हैं, जिन्होंने अपने जहनों को बंद कर लिया हुआ है। और खुदावन ने उनके बारे में बताया, इसकी जो तमसील खुदावन ने खुद भी जो है वो इसकी तफसीर जो है वो बयान की। और जरा मेरे साथ इन आयात को पढ़ी ताकि आपको उसके बारे में और ज्यादा बेहतर तौर पे समझ हो सके। खुदावन ने अपने शागिर्दों को इसके भेद जो है वो बताए। तो मत्ती का अंजीली में उसका 13 बाब उसकी 18 के पास बोने वाले की तमसील सुनो, जब कोई बात या कलाम सुनता और समझता नहीं, तो जिसके दिल में बोया गया था उससे शरीर आकर छीन ले जाते। ये वो है जो राह के किनारे बोया गया। तो जो पथरीली जमीन में बोया गया, ये वो है जो कलाम को सुनता, उसकी फिल फौर खुशी से कबूल करता, लेकिन अपने अंदर जान नहीं रखता, बल्कि चंद रोजा जब कलाम के सबब से मुसीबत या जुल्म बरपा होता है तो फिल फुल ठोकर खाता है। और झाड़ी में बोया गया वो है जो कलाम को सुनता है, तो दुनिया का फिक्र, दुनिया का दौलत का फ्रेब उस कलाम को दबा देता है और वो बेफल रह जाता है। और जो अच्छी जमीन में बोया गया, ये वो है जो कलाम को सुनता और समझता है, फल भी लाता है। कोई 100 गुना फलता है, कोई 60 गुना, कोई 30 गुना। So it's all about the understanding of the kingdom of God, because this is a very mysterious study। कि खुदा के पाक कलाम की रोशनी में हम देखते हैं कि वो जो कि क्लोज माइंडेड है, इस जहान के खुदा नहीं। यहाँ पर शैतान का जिक्र है कि शरीर जो है वो, शैतान जो है वो कैसे उस बीज को जो है वो स्पॉइल करता है, उसको छीन लेता है, उसको खराब कर देता है। खुदा जब बीज बोता है तो इब्लीस इज आफ्टर दैट सीड, कलाम के खिलाफ काम करता है। डब्ल्यू टोजर ने कहा कि डेविल इज अ ग्रेट थियोलॉजियन। इब्लीस जो है वो इल्म इलाही का बड़ा माहिर है। जब खुदा यीशु मसीह की आजमाइश की गई तो कलाम में से हवाला जा, तेरी बाबत ये लिखा है तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे। तो इब्लीस कलाम को समझता है, वो मुकर्रब फरिश्ता था। तो इब्लीस को इस चीज का अंदाजा है, इसकी अहमियत का, इसकी वैल्यू का, कि बीज की वैल्यू क्या है। विदाउट द सीड दिस सॉइल गॉट नो वैल्यू। जमीन चाहे जितनी मर्जी अच्छी हो, लेकिन उसके अंदर अगर बीज नहीं बोया जा रहा, इट इज नॉट प्रोसेस ऑफ सोइंग द सीड, दैट सॉइल इज यूजलेस। चाहे जितनी मर्जी वो अच्छी जमीन हो, विदाउट द वर्ड ऑफ गॉड यू गॉट नो वैल्यू। अगर आप खुदा के पाक कलाम की अहमियत को नहीं समझते, आप उस सीड को नहीं समझते, उसकी इंपॉर्टेंस को नहीं समझते, बट ऑन द अदर साइड यू कैन सी दैट डेविल इज फुली अवेयर अबाउट द वैल्यू ऑफ दैट सीड। इसलिए वो उस बीज को छीन लेता है, चुग लेता है। क्लोज माइंडेड, उनके जहनों को बंद कर देता है। इब्लीस ने जहान के, जिसको हम जहान का खुदा कहते हैं, उसने लोगों के जहनों को बंद किया हुआ है। आगे चलकर हम देखते हैं कि फिर एक वो है जिसको हम कहते हैं कि सुपरफिशियल या सतही माइंड, सुपरफिशियल माइंड। 30 और 21 आयत में उसका वो जो पथरीली जमीन में गया है, ये वो जो कलाम को सुनता है, फिल और खुशी से कबूल कर लेता है, लेकिन अपने अंदर जड़ नहीं रखता, बल्कि चंद रोजा जब कलाम के सबब से मुसीबत या जुल्म बरपा होता है तो फिल फुल ठोकर खाता है। वो जो कि वक्ती तौर पर एंजॉय करते हैं, बड़ा पसंद करते हैं, ओह दैट्स फैंटास्टिक, शेक हैंड कर रहे हैं डोर पे खड़े हुए, ओ भाई साहब आज का पैगाम बड़ा अच्छा था। वो सिर्फ उस लम्हे तक अच्छा होता है उनके लिए। जैसे ही वो चर्च से बाहर जाते हैं, भूल जाते हैं। ऐसे शख्स, वो कहता है कि वो शख्स है जो आईने में अपनी सूरत को देखता है और फिर भूल जाता है कैसा था। बहुत दफा लोग चर्च खत्म होने के बाद मिलते हैं, शेक हैंड करते हैं, भाई साहब का कलाम बड़ा अच्छा था, लेकिन अगर आपको उनको नेक्स्ट वीक पूछेंगे कि क्या सीखा था, पता नहीं, भूल गए। तो ऐसे जहन जो है
وہ سطحی طور پر سپرفیشلی جو ہے وہ اس کو قبول کرنے والے ہیں. 22واں آیت میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ وہ جو کہ ڈبل مائنڈیڈ ہے، دیٹس ویری ڈینجرس. اور جو جھاڑی میں بویا گیا یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا ہے، دنیا کی فکر اور دولت کا فریب اس کلام کو دبا دیتا ہے اور وہ بے پھل رہ جاتا ہے. وہ لوگ جو کہ ریسیپٹیو بھی ہیں، ویری ریسیپٹیو، وہ بڑا خوبصورت کلام جی، بڑی اچھی باتیں تھیں، لیکن ڈبل مائنڈیڈ، دنیا کی فکر. ہاں جی ٹھیک ہے بھائی صاحب، 50-50 کر دیتے ہیں، دنیا کی بھی ہمیں دنیا کے ساتھ بھی رہنا ہے، دیکھیں نا جی، تو کسی کو ناراض تو نہیں کرنا نا، کسی کو آفینڈ تو نہیں کرنا نا جی. وہ دیکھیں نا انہوں نے بلایا ہوا تھا، تو اب وہاں پہ تو ہم تو یہ تو ہم نے دنیا کو دیکھا نا، ان کے ساتھ بھی چلنا ہے نا، شراب نوشی بھی کرنی ہے، نشہ بھی کرنا ہے، ڈانس بھی کرنا ہے. دیکھیں نا یہ تو بھائی سب پھر کلام میں سے حوالے دے دے کر بتانا سمجھانا. ڈبل مائنڈیڈ، فیئر آف مین، گریڈ، لالچ، سیلفشنس. وہ خدا کے کلام کو سنتے تو ہیں، دینداری کی وجہ تو رکھتے ہیں، لیکن اس کے اثر کو قبول نہیں کرتے. دنیا کی فکر، دولت کا فریب، بہت ساری، میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں ان کو اور زیادہ بیان کر سکوں. دنیا کی فکر، دولت کا فریب، یہ ہرڈلز ہیں، رکاوٹ ہے بہت بڑی ہماری اسپرچل گروتھ میں. ورلڈلی کیئر، دنیا کی فکر، اور یہ سخت دلی، ڈبل مائنڈیڈ بڑی خطرناک حالت ہے. دینداری کی وجہ رکھنا لیکن اس کے اثر کو قبول. ایموشنل جو ہوتے ہیں نا لوگ، وہ وقتی طور پر گئے ہاللویا جناب، بڑی پریز اینڈ ورشپ، تو جناب تالیاں، تو یہ اور وہ، اور جیسے وہاں سے نکلتے ہیں پھر وہی. اس کے بارے میں پترس کیا کہتے ہیں اپنے خط میں؟ کہتے ہیں کہ نلائی ہوئی سورنی جو ہے وہ دلدل کی طرف جاتی ہے اور کتا اپنی کیا کی طرف جاتا ہے. دینداری کی وجہ بھی رکھنا، چرچ بھی آنا ہے، تالیاں بھی بجانی ہیں، ہیلیلویا بھی کہنا ہے، دعائیں بھی کرنی ہیں، لیکن چرچ کے نکلنے کے بعد سب کچھ بھول کر ہم نے پھر انڈر دا انفلوئنس آف ڈیول ہم نے وہ تمام برے کام کرنے ہیں جو خدا ان کو ناپسند ہے. جلدی سے آگے بڑھتے ہیں، میرے پاس صرف چند منٹ ہیں بیکاز ہم گیٹنگ لیٹ، مجھے نکلنا ہوئے گا. فرٹائل مائنڈ، زرخیز زمین یا زرخیز ذہن 23ویں آیت میں ہے. اور جو اچھی زمین میں بویا گیا یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا اور سمجھتا اور پھل بھی لاتا ہے، کوئی 100 گنا پھلتا، کوئی 60 گنا، کوئی 30 گنا. یہ جو ذہن ہے، پھلدار ذہن جو ہے، ان کے بارے میں خدا ان کا پاک کلام بتاتا ہے کہ there is no dullness, they are receptive. زرخیز زمین، فرٹائل ہے، پھلدار. خدا نے کہا کہ جب تم پھل لاؤ گے تمہارے پھلوں سے لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو. بے پھل ہونا بڑی خطرناک حالت ہے. اور عزیزو، آج ہمیں کلام کی اس روشنی میں اس بات کو دیکھنا ہے کہ ہمارا ذہن جو ہے وہ کیسا ہے. کہیں ہم کلوز مائنڈڈ تو نہیں ہیں، کہیں ہم سپرفیشل مائنڈڈ تو نہیں ہیں، کہیں ڈبل مائنڈڈ تو نہیں ہے. آر یو فرٹائل مائنڈڈ اور ناٹ؟ کیا آپ کا ذہن زرخیز ہے؟ کیا آپ کی زندگی پھلدار ہے؟ بیج بونے والا تو بیج بوتا ہے. there is no discrimination, there is no partiality. وہ بوئے جا رہا ہے، وہ زمین میں پھینکے جا رہا ہے بیج. وہ انتظار کرتا ہے کہ آپ کب پھل لائیں گے. He's waiting. عزیزو، آئیے اس پریولیج کو انجوائے کریں. اٹس اے گریٹ پریولیج. یہ بہت بڑی بات ہے، بڑے استحقاق کی بات ہے کہ بیج بونے والا آپ کے ذہن میں بیج بو رہا ہے. لیکن it's all depend upon us کہ ہم اس پریولیج کو کیسے لیتے ہیں، کیا ہم پھلدار ہیں یا نہیں ہیں. اپنی زندگی کو خدا ان کے ہاتھوں میں دیجیے اور اس روحانی اندھے پن سے، اس ڈبل مائنڈیڈنس سے، اس کلوز مائنڈیڈنس سے
ہمیں باہر آنے کی ضرورت ہے، پھل لائیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آئیے دعا مانگے۔ پیار سے بھرے ہوئے خداوند تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کہ تم ہماری زندگیوں کو پھلدار بناتا ہے۔ خداوند تو بیج بوتا ہے، ہم تیرا شکر کرتے ہیں تیرے پاک روح کے لیے جو ہماری مدد کرتا ہے، ہمارے ذہنوں کو زرخیز بناتا ہے، تاکہ خداوند ہم اپنی زندگی کو پھلدار بنا سکیں۔ خداوند ہم جانتے ہیں کہ ابلیس اس بیج کو چگنا چاہتا ہے، برباد کرنا چاہتا ہے۔ پھر خداوند ہمیں ابلیس کی ساری چالوں سے بچا، ہمارے ذہنوں کی مٹی کو زرخیز بنا، بڑی برکت دے۔ سب عزیزوں کے ساتھ ہو، سب کو اپنی پناہ میں لیے رہے، یسوع کے قادر نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قصور معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیری ہے، آمین۔ خداون اپنا چہرہ آپ پر جلوہ کر فرمائے، خداون آپ کے بدن جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے ہی کرے گا۔ اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، پلیز ایکسیپٹ مائی اپولوجی، آئی نیڈ ٹو گو ناؤ۔ کل پادری گلبرٹ صاحب خدا کا پاک کلام پیش کریں گے، ڈونٹ مس دیٹ مارننگ شو، ضرور آپ اس میں شامل ہوئیے گا۔ تو پادری نوبل کو اجازت دیجیے، خوش رہیں اور خوش رکھیں، گاڈ بلیس یو۔ سنڈے کی میٹنگ کو نہ بھولیے گا، بشپ فریڈرک جان جو کہ بشپ کراچی ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں، 2 بجے یہ پروگرام ہوگا، تو ضرور آپ ہمیں جوائن کیجیے گا۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو، گاڈ بلیس یو۔